بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے آپ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلیفے بلا فصل ہونے پر حسن اللہ یاری صاحب کی طرف سے پیش کردہ دلیل سماعت لیں پھر آتے ہیں اس کے جواب کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نام لے کر امیر المؤمنین علیہ السلام کو خلیفہ نہیں بنایا اور جو پیغمبر کے ایک حدیث کو جھٹا آتا ہے نا وہ لا تقدی و فمن کر دی علیہ فہم فل تبا و مجھ پہ جھوٹ نہ بولو جو شخص مجھ پہ جھوٹ باندھتا ہے اس کی جگہ جہنم ہے تم نے ادھر سمجھ کے سامنے جھوٹ بولا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المن علیہ السلام کو نام لے کر خلیفہ نہیں بولا دیکھو میرے محترم ناظرین یہ کتاب ہے کتاب سننا ابی بکر ابن ابی عاصم جز اول اور اس کا کتاب کے محقق ہیں ڈاکٹر باسم بن فیصل جوابر استاد الحدیث بکلیت اصول الدین بجامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية رياضنا، تيكنا. يسكت جزاه الله كتاب سنن النوربة اتا مشربية. أشآ. يه. سفر نمبر سادس والنوربة م حدث نمبر بارس وبايس. ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لي أنت مني بمنزلتي هارون من موسى ان أنك لست نبيا وأنت خليفتي في كل مؤمن من بعدي. بھائی جھوٹ اگر دلیل کہ پیغمبر اب تو آپ کو تو حیا نہیں ہے شیوں پہ جھوٹ بانتے اور پیغمبر پہ بھی شروع کیا کہ پیغمبر نے نام لے کے خلیفہ نہیں بولا یہ کیا ہے وہ انت خلیفہ خلیف تم میرا جانشین ہو میرے بعد ہر ہر مومن پر آشا نمبر ایک حسنات اور حدیث حسن حدیث صحیح کے اقسام میں سے ہوتا ہے آپ حضرات نے حسن اللہ یاری صاحب کی دلیل سماعت فرما لی ہے عام طور پر عادت یہ ہوتی ہے کہ جب انسان کوئی دعوی کرتا ہے تو اپنے دعوے پر سب سے مضبوط دلیل جو اس کے پاس ہوتی ہے وہ سب سے پہلے پیش کرتا ہے تو حسن اللہ یاری صاحب کے پاس حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلیفہ بلا فصل ہونے پر سب سے مضبوط دلیل یہ ہے کہ من موسیٰ وہ تو ہم بعد میں دیکھیں گے کہ یہ دلیل کتنی مضبوط اور کتنی جاندار ہے لیکن حسن اللہ یاری صاحب نے جب سب سے پہلے یہ دلیل پیش کی ہے تو معلوم ہوا کہ ان کے پاس حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلیفے بلا فصل ہونے پر سب سے مضبوط دلیل یہ ہے سب سے پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ فرمایا کیوں تھا دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوا کہ روم کے عیسائی مدینے پر حملے کی تیاریاں کر رہے ہیں اور جو مدینے کے ارد گرد جو اطراف کے قبائل ہیں انہوں نے بھی ارادہ کر لیا ہے کہ ہم اس حملے میں روم کے عیسائیوں کا ساتھ دے کر مدینہ کے مسلمانوں پر چڑھائی کریں گے حملہ کریں گے اور مدینہ کو فتح کر لیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوا آپ نے مشورے کے مطابق یہ کیا کہ ہم مدینہ سے باہر جا کر لڑیں گے اور مدینہ سے باہر جا کر ان کے حملے کا جواب دیں گے اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم مدینہ سے باہر جائیں گے تو ایک تو ارد گرد کے جو قبائل ہیں وہ بھی ڈر جائیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہو چکا ہے لڑنے کا تو ان کا ساتھ دینے کا ارادہ ترک کر دیں گے ان کا ساتھ نہیں دیں گے اور دوسرے کہ دشمن کو بھی علم ہو جائے گا کہ بھائی ان کو علم ہو چکا ہے اور ہم مدینہ سے باہر جا کر لڑیں گے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرما لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ یہ تھی کہ آپ جب بھی کسی غزل میں جاتے مدینہ سے باہر تشریف لے جاتے تو مدینہ میں کسی کو اپنا نائب اور خلیفہ بنا کر چھوڑتے تھے غزوہ بدر میں احد میں باقی غزوات میں جب بھی آپ تشریف لے کر گئے ہیں تو مدینہ میں پیچھے اپنا کسی کو نائب بنا کر چھوڑا ہے غزوہ تبوک میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جانے کا ارادہ فرمایا یہ جو غزوہ ہے جس میں عیسائیوں کے حملے کی خبر آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اس دفعہ مدینے میں میرے نائب کے طور پر آپ ٹھہریں گے آپ مدینے میں میرا نائب ہوں گے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک سوال کیا یا رسول اللہ آپ مجھے بچوں اور عورتوں میں چھوڑے جا رہے ہیں اس کا مطلب کیا ہے وہ آگے چل کر ہم بیان کریں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خواہش کا اظہار کیا کہ رسول اللہ میں لڑنا چاہتا ہوں میں اکثر غزوات میں آپ کے ساتھ شریک رہا ہوں میں چاہتا ہوں کہ میں غزل تبوک میں بھی آپ کے ساتھ شریک رہوں آپ مجھے پیچھے چھوڑے جا رہے ہیں تو آپ نے ان کی تصدیق کے لیے فرمایا علی پیچھے رہنا کوئی عیب کی بات نہیں ہے پیچھے رہنا کوئی عیب کی بات نہیں ہے اور فرمایا تمہیں مجھ سے وہی نسبت ہے جو حضرت ہارون کو حضرت موسی علیہ السلام سے تھی اس لیے کہ جب موسی علیہ الصلوۃ والسلام طور پر جا رہے تھے تو انہوں نے بنی اسرائیل میں اپنا نائب اور خلیفہ حضرت ہارون علیہ السلام کو بنایا تھا تو فرمایا کہ علی پیچھے رہنا کوئی عیب کی بات نہیں ہے جانے والوں کو جتنا ثواب ملتا ہے انہیں تمہیں بھی اتنا ہی ملے گا اس لیے کہ تم تو میرے حکم سے رہ رہے ہو تو فرمایا انت مننی بمنزله ہارون امین موسا ہاں ایک بات ہے کہ ہارون علیہ السلام جو موسا علیہ السلام کے خلیفہ اور نائب تھے تو ہارون علیہ السلام نبی بھی تھے لیکن فرمایا لا نبی عبادی میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا اس لیے صرف تم میرے خلیفہ اور نائب ہو نبی نہیں ہو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے یہ جو سوال کیا تھا کہ یا رسول اللہ آپ مجھے بچوں اور عورتوں میں پیچھے چھوڑے جا رہے ہیں اس سوال کا مطلب کیا تھا باقی غزوات میں یہ ہوتا تھا کہ کچھ صحابہ جنگ میں شرکت کرتے تھے کچھ صحابہ جنگ میں لڑنے کے لیے چلے جاتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ میں ہوتے تھے اور کچھ مدینہ میں, رہ جاتے تھے. لیکن میں سب صحابہ نکلے ہیں صرف تین مخلص صحابہ تھے حضرت کام بن مالک حضرت جو ہے مورارہ بن ربیع اور حضرت ہلال بن امیہ رضی اللہ عنہم یہ تین مخلص صحابہ جو ہیں یہ جنگ سے پیچھے رہ گئے تھے ان کو تھوڑی سزا ہوئی ہے پھر اللہ نے ان کی معافی کا اعلان فرما دیا ہے ان کی معافی ہو گئی ہے ان تین صحابہ کے علاوہ مدینہ میں منافقی پیچھے رہ گئے تھے اور عورتیں اور بچے تو ویسے بھی جنگ میں شرکت نہیں کرتے ہیں تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے سوال کیا یا رسول اللہ باقی غزوات میں تو پیچھے مدینہ میں مرد بھی ٹھہرتے ہیں اس دفعہ تو کوئی بھی نہیں ہے صرف عورتیں اور بچے ہی ہیں اب مجھے عورتوں اور بچوں میں پیچھے چھوڑے جا رہے ہیں تو تب جا کے آپ نے فرمایا علی پیشے رہنا کوئی عیب کی بات نہیں ہے انت منی مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون کو علیہ السلام سے تھی اب اس حدیث سے یہ ثابت کرنا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے بعد خلیفہ بلا فصل ہیں یہ بڑی احمقانہ بات ہے اسی لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ ایک خاص موقع پر فرمایا ایک خاص موقع کے لیے فرمایا غزوہ تبوک میں جاتے وقت فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت شریفہ تھی اگر صرف ایک دفعہ کسی کو مدینہ میں اپنا نائب بنانے سے کسی کی خلافت بلا فصل ثابت ہو سکتی ہے تو اسی غزل تبوت میں جس میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کی دیکھ بھال کے لیے چھوڑا تھا اسی غزوہ تبوک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن ام رضی اللہ عنہ جو نابینا صحابی ہیں انہیں مسجد نبی میں امام بنا کر چھوڑا ہے کہ نمازیں آپ نے پڑھا رہی ہیں تو اگر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو نائب بنا کر چھوڑا ہے تو ان صحابی کو بھی تو نائب بنا کر چھوڑا ہے پھر ان صحابی کی خلافت بلا فصل بھی مان لینی چاہیے اور اگر صرف ایک جنگ میں کسی کو پیچھے نائب بنانا اور خلیفہ بنانے سے خلافت بلا فصل ثابت ہوتی ہے تو پھر مختلف غزوات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں مختلف صحابہ کرام کو اپنا نائب اور خلیفہ بنا کر گئے ہیں تشریف لے گئے ہیں تو پھر ہر ایک ایک صحابی کے خلاف بلا فصل مان لینی چاہیے تو اس حدیث سے خلافت بلا فصل ثابت کرنا یہ بڑی احمقانہ بات ہے دوسری بات یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں مجھ سے وہی نسبت ہے جو حضرت ہارون کو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے تھی دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام جو جب تور پر گئے تو ہارون علیہ السلام کو پورے بنی اسرائیل پر اپنا نائب اور خلیفہ بنا کر گئے ہیں چھوڑ کر گئے ہیں لیکن حضرت علی اللہ عنہ غزل تبوک میں جو پیچھے رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے تو اس وقت تو مدینے میں صرف عورتیں اور بچے تھیں تو پھر یہ تشبیح تو پوری نہ ہوئی پھر تیسری بات یہ ہے کہ ہارون علیہ السلام جو خلیفہ جو دی ہے کہ آپ مجھ سے وہی نسبت ہے جو حضرت حارون کو موسیٰ سے تھی تو حارون علیہ السلام تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں ہی فوت ہو گئے تھے ان کی وفات سے پہلے ہی حضرت حارون علیہ السلام کی وفات ہوئی ہے تو پھر اس حدیث سے حضرت علیہ رضی اللہ عنہ کی خلافت بلا فصل کیسے ثابت ہوئی تو خلاص یہ ہے کہ اس حدیث سے یہ ثابت کرنا کہ حضرت علیہ رضی اللہ عنہ خلیفہ بلا فصل ہیں یہ انہی کا کام ہے کوئی سمجھدار اور فہیم العقل آدمی وہ ایسا کام نہیں کر سکتا ہے پھر یہ جو شمہ شیعہ حضرات کے ہاں ایک عقیدہ ہے امہ معصومین کا جیسے ہمارے سنت والجماعت کے ہاں ایک عقیدہ ہوتا ہے عقیدہ ہے کہ نبی جو ہے وہ اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ایک فرستادہ ہوتا ہے ایک پیغمبر ہوتا ہے مبروس من اللہ ہوتا ہے نبی معصوم ہوتا ہے تو شیعہ حضرات کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کے جو امام ہوتا ہے جیسے ہم کہتے ہیں کہ نبی کو میں اور آپ چن کر نہیں بناتے ہیں بلکہ اللہ چنتے ہیں ان کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کے امام کو یہ خود چن کر نہیں بناتے بلکہ ان کا امام بھی اللہ کی طرف سے چنا ہوا ہوتا ہے مبروث من اللہ ہوتا ہے جیسے میرے اور آپ کا عقیدہ ہے کہ انبیاء سے گناہ نہیں ہوتا وہ معصوم ہوتے ہیں ایسے ہی ان کا عقیدہ ہے کہ ان کے ائمہ سے گناہ نہیں ہوتا وہ معصوم ہوتے ہیں پھر جیسے میرے اور آپ کا عقیدہ ہے کہ انبیاء کی بات ماننا واجب الاتباع ہے ان کی بات ماننا ضروری ہے جیسے ان کا بھی عقیدہ ہے کہ اپنے ائمہ کی بات ماننا یہ ان کی وہ واجب الاتباع ہیں ان کی بات ماننا ضروری ہے پھر میرے اور جیسا آپ کا عقیدہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ تمام انبیاء سے بڑھ کر ہے اور پھر تمام انبیاء کے بعد حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کا مرتبہ ہے ایسے ان کا عقیدہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور تمام انبیاء سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور تمام انبیاء سے بڑھ کر اگر کسی کا مرتبہ ہے تو ان کے ائمہ کا ہے تو جب آپ کے ہاں ائمہ کا اتنا بڑا رتبہ ہے ان کی خلافت بلا فصل کو حضرت رضی اللہ عنہ کی خلافت بلا فصل کو ثابت کرنے کے لیے آپ ایک ایسی حدیث کا حوالہ پیش کر لیں ہیں آپ کو تو چاہیے تھا آپ ایک صریح نص پیش کرتے ایک صریح قرآن کی آیت پیش کرتے جس میں یہ ہوتا ہے کہ علی آپ میرے بعد خلیفہ بلا فصل ہیں آپ ایک ایسی حدیث پیش کر رہے ہیں جو ایک خاص موقع کے لیے ہے اور ایسے ہی واقعات ایسے ہی خلیفہ بنانا باقی صحابہ کے لیے بھی ثابت ہے پھر ایک کو خلیفہ بلا فصل ماننا اور باقیوں کو خلیفہ بلا فصل نہ ماننا یہ آپ ہی کی عقل ہے جو آپ کو سمجھ دے رہی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کی سچی اور پکی محبت نصیب فرمائے آمین